नीम तारीकी में आंखों को चुभती हुई रोशनी लैपटॉप की स्क्रीन की थी। टाइपिंग हो रही थी, लेकिन टाइपिंग की आवाज़ बहरहाल नहीं थी। उसे प्यास लग रही थी। हलक सूख का कांटा हो रहा था। किसी कदर कोशिश से वो कोहनी के बल ऊपर हुई। हाथ बढ़ाकर साइड टेबल का लैंप ऑन किया। पानी का जग या ग्लास वहाँ नहीं रखा था। कुछ चाहिए? लैपटॉप कुशन से हटाकर एक तरफ रखते हुए वो उसकी तरफ मुतवज्जा हो चुका था। पानी। उसकी आवाज़ नींद से बोझल और आंखें खमार भरी थीं। मध्यम सी रोशनी में भी वो उसके चेहरे की पसमर्दगी को महसूस कर सकता था। गुज़िश्ता कुछ दिनों से उसकी तबीयत खराब थी। 2 बार हॉस्पिटल भी ले जा चुका था। वो मेडिसिन और ज़रूरी सप्लीमेंट्स भी ले रही थी, मगर कभी बुखार, कभी सर दर्द और कभी कमज़ोरी के बायस तबीयत नाढाल हुई रहती थी। लिहाफ हटाकर एक साइड पर करते हुए वो रूम फ्रीज़र की तरफ बढ़ गया। पानी की बोतल और ग्लास उठाकर उसके पास आया तो वो तब तक उठकर बैठ चुकी थी। उसने ग्लास लेकर पानी पिया। किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं? वो पूछ रहा था। जन्नत ने खाली ग्लास साइड टेबल पर रखते हुए उसे देखा। पिछले 3 दिनों से वो ऐसी ही एक नज़र उस पर ज़रूर डालती थी। शक, हैरत और उलझन भरी नज़र। मेरी गैर मौजूदगी में तुम्हारे साथ कोई हादसा पेश आया था? उसने पूछा। नहीं, क्यों? वो उसके सवाल पर कुछ हैरान हुआ। तुम मुझसे पूछते हो, किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं? मतलब तुम पूछते हो। हाथ से इशारा किया। नहीं पूछना चाहिए। पूरे 5 माह तक तो नहीं पूछा, तो अब क्यों? सवाल बचा था, एतराज़ भी बचा। वो लाजवाब हुआ। ज़ेरे लब कुछ बड़बड़ाते हुए वो तकिए को दुरुस्त करती नीम दराज हो गई। फारिस दूसरी तरफ अपनी साबका पोजीशन में आकर बैठ गया था। लिहाफ टांगों पर डालते हुए कुशन पर लैपटॉप रखा और एक बार फिर अपना काम करने लगा। वो उसकी जानिब करवट बदलकर काल के नीचे हाथ रख के खामोशी से उसे देखने लगी। आंखों पर फ्रेमलेस ग्लासेस थे। पेशानी पर बाल बेतरतीबी से बिखरे हुए। यकसुई से अपना काम करते हुए वह अतराफ से अक्सर बेनियाज नजर आता था। जानते हो डॉक्टर आमना मुझसे क्या कह रही थी? उसकी आवाज़ नींद से मुतासिर लग रही थी। क्या कह रही थी? फारिस से नज़रों का जाविया नहीं बदला था। कीपैड पर उंगलियां तेजी से मुतहरिक थीं। आप टेंशन ना लें मिसिस फारिस। क्या मतलब? क्यों टेंशन ना लूं? ये डॉक्टर्स इस तरह की नसीहतें हमें क्यों करती हैं? मतलब शोहरों से क्यों नहीं कह सकती अपनी बीवियों को टेंशन ना दो? धीमा सा लहजा, कुछ नर्म, कुछ हफ्की भरा। मिसिस फारिस, उसकी बातें, उसका गुस्सा, लहजा, अंदाज, वो ऐसे ही लड़ने के चक्रों में उसके दिल के तार छेड़ गई थी। फारिस से बेहासा लैपटॉप से नजरें हटाकर उसे देखा। उसे लगा वो अपना फोकस अपने काम पर नहीं जमा सकेगा। धीमी सी सरकार रोशनी में जन्नत का मोमी चेहरा नुमाया था। सुर्ख आंखों में हफ्की ठहरी हुई थी। पेशानी पर ढेर सारे पल थे। एक लम्हे के लिए अगर उसके तासुरात नरम होते थे तो दूसरे पल वो शदीद गुस्से में नजर आती थी। अच्छा, बताओ क्या टेंशन है तुम्हें? उसका ये अंदाज, लहजा, रवैया जन्नत के लिए कतई नया था। वो लम्हे भर के लिए हैरान, फिर दूसरे पर कुछ परेशान और तीसरे सेकंड सदमे से बाहर आ गई। तुम ही तो मेरी सबसे बड़ी टेंशन हो, भुना कर कह दिया। गुज़िश्ता 3 दिनों से वो जिस तरह उसका ख्याल रख रहा था, तो ना चाहते हुए भी उसे खामोश रहना पड़ा था। वो उसे गुस्सा, नाराज़ी, हफ़्की कुछ भी नहीं दिखा सकती थी, बस खामोश रही थी। अब मज़ीद खामोश नहीं रह सकती थी। मैंने कहा था मुझे तुम्हारे साथ कमरा शेयर नहीं करना, और देखो मुझे बेड तक शेयर करना पड़ रहा है। और आंटी से तुम क्या कहते हो? शी इज़ फ्री टू डू एज शी वांट्स। ये अपनी मर्जी से कुछ भी करने में आज़ाद है। बाकायदा चेहरे के उतराव चढ़ाव के साथ उसने फारिस की नकल उतारी। उसने अपने लबों पर उमड़ती मुस्कुराहट को दबा लिया। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है तो इसलिए। इसलिए क्या? कोहनी के बल ऊपर होकर उसे फारिस को मशकूक नजरों से घूरा। पहली बार तो खराब नहीं हुई, और याद है तुमने एक बार मुझे हाथ से पकड़कर बेड से उतारा था। सोना है तो सोफे पर सो जाओ, वरना इस कमरे से दफा हो जाओ। आवाज़ भारी करके, चेहरे के तासुरात सख्त करके उसकी नकल बहुत खूबसूरती से उतारी थी। वो महज गला खंखार के रह गया। उस दिन भी मेरी तबीयत खराब थी, सर में दर्द था, हाथ पांव दुख रहे थे। उस दिन तो तुमने मेरी कोई तीमारदारी नहीं की थी। फारिस को अंदर ही अंदर अपनी इस हरकत पर बहुत अफसोस हुआ। हाँ, लेकिन जब तुम लाहौर से आई थी तब की थी। वो जो कुछ कहने के लिए मुंह खोल ही रही थी, लब भींच कर रह गई। इसलिए की थी ताकि मुझे जिता सको? मेरा ये मतलब तो नहीं था।
तो क्या मतलब था तुम्हारा? क्या उसका लड़ाई का मूड हो रहा है? फारिस ने अचंभे से उसे देखा। तुम मान क्यों नहीं लेते कि मुझे तुम्हारी मर्जी के मुताबिक जीना पड़ रहा है? पहले भी और अब भी? कतरा कतरा लफ्ज़ों का तेज़ाब फारिस को अंदर ही अंदर झुलसाने लगा। बज़ाहिर वो आम से लहजे में बगैर किसी दुख का इजहार किए बात करती थी, मगर वो उसका गम, उसका दर्द बहुत अंदर से महसूस करने लगता था। तुम्हारे दिमाग में चल क्या रहा है अब? उसकी खामोशी से आजिज़ आकर वो संजीदगी से पूछ रही थी। तुम खुद को परेशान कर रही हो, उसने कहा। परेशान तो तुम मुझे कर रहे हो। वो उसकी आंखों में आंखें गाड़ कर बोली। मैं कैसे मान लूं? तुम अब कोई चाल नहीं चल रहे या अब तुम्हारा कोई प्लान नहीं है? ये कैसे हो सकता है? इस तरह रवैया बदल कर तुम मुझे बेवकूफ़ नहीं बना सकते, उसने वासिया कह दिया। फारिस चंद लम्हों तक उसे खामोश नज़रों से देखता रहा। आदिल अहमद कल तुम्हें कैटलॉग दे जाएगा, फर्नीचर पसंद कर लेना। 1-2 दिन में कमरा फर्निश्ड हो जाए तो फिर तुम नीचे शिफ्ट हो सकती हो। उसका लहजा सख्त नहीं था, ना ही लफ्ज़ों में नफरत की काट थी। हाँ, तुम तो यही चाहोगे। तुम तो पहले भी यही चाहते थे कि मैं इस कमरे से निकल जाऊं। वो कुछ हैरत से उसे देख कर रह गया। मैं तो बस इसलिए कह रहा था क्योंकि तुम्हें अलग कमरा चाहिए। हाँ चाहिए, बिल्कुल चाहिए। जब तक मैं यहाँ हूँ मुझे अलग कमरा ही चाहिए। तुम्हारे साथ रह रह कर मुझे पागल नहीं होना। सर लहजे में कहकर कहीं और देखने लगी। वो चंद लम्हों तक उसे देखता रहा। चलो तुम्हारी एक टेंशन तो कम हुई, मुस्कुराहट दबाकर कहा। टेंशन कम नहीं करनी मुझे, ख़त्म करनी है। वो उसकी दीदा दलेरी पर हैरान हुए बिना ना रह सका। अब मैं खुद को इसलिए ख़त्म तो नहीं कर सकता कि मैं एक टेंशन हूँ, लेकिन कोशिश करके खुद को थोड़ा सा बदल सकता हूँ। टेंशन की जगह कुछ और हो सकता हूँ। उसका लहजा खालिस दोस्ताना था। गर्दन मोड़कर वो कुछ सदमे से उसे देख कर रह गई। कहाँ वो ज़रा ज़रा सी बात पर आपे से बाहर हो जाता था और कहाँ अब किसी भी बात पर गुस्सा नहीं आ रहा था। मुझे पूरा यकीन है तुम्हारे सर पर चोट लगी है। हाँ, चोट तो लगी है, लेकिन सर पर नहीं। उसका मायनी हेज जुमला जन्नत के सर पर से गुजर गया। वो उसके पुरसुकून रवैये पर तप गई, उसकी मुस्कुराहट से चिढ़ गई। फिर गहरी सांस लेकर अपने असाब पर काबू पाते हुए उसकी तरफ देखा। वो सीने पे बाजू बांधे, चेहरे का रुख मोड़े उसे संजीदगी से देख रहा था। लैपटॉप की रोशनी उसके नफीस ग्लासेस पर मुनक्किस होती सुनहरी माइल लहरों का तासुर दे रही थी। ग्लासेस में अच्छा लग रहा था वो। फौरन से नज़र हटाकर दिल को झिड़क दिया कि ग्लासेस के साथ अच्छा लगे या बुरा, उसे क्या। मत भूलना कि मैं यहाँ आंटी की वजह से सिर्फ डिलीवरी तक हूँ। उन्होंने मुझसे वादा किया है। अपने अंदर बहुत सारा खौफ और ढेर सारा गुस्सा लिए पिछले 3 दिनों में ये बात कई बार दोहरा चुकी थी। तुम जानती हो मैं मम्मी की कोई बात नहीं टालता। वो बस उस एक जुमले से ही उसके हदशात रफा कर सकता था। इसी बात की तसल्ली है, वरना तुम पर तो मुझे चूंटी जितना भी भरोसा नहीं, कहकर करवट बदल गई। फारिस ने कुछ नहीं कहा। जन्नत ने गहरी सांस लेकर आंखें मूंद। अदीना जुबैर का तस्वुर एक तरफ, मिसेस शराजी की हिदायतें और नसीहतें दूसरी तरफ, और आने वाले वक्त और फारिस की टेंशन तीसरी तरफ। इतना तो वो भी जानती थी कि फारिस मिसेस शराजी की कोई बात नहीं टालता। यकीनन उन्होंने ही इसे ख्याल रखने का कहा होगा। अब बात बच्चे की थी तो ना चाहते हुए भी लहजे और रवैये में बदलाव ले आया होगा। अपनी औलाद के लिए इंसान इतना तो करता ही है। हाँ, इतना तो करता ही है। एक सवाल पूछूं तुमसे? निगाहें स्क्रीन पर मरकूज थी। वो कुछ टाइप कर रहा था। जन्नत ने उसकी तरफ करवट बदली। अदीना सुबैर ने तुमसे तलाक क्यों ली? फारिस की उंगलियों की हरकत थमी। सांस ठहर गया। वो सवाल सिर्फ सवाल ना था। मध्यम रोशनियों का फनूस गोया छनाके से टूटकर उसके हवासों पर गिरा। उसके तासुरात बदल गए, नरमी मकफूद हो गई। गर्दन मोड़कर उसने जन्नत को देखा। तकिए पर सर रखे, लिहाफ होंठों तक भींचे वो उसे ही देख रही थी। बज़ाहिर लहजे में कोई चुभन नहीं थी, ना ही आंखों में दर्द या तजस्सुस नजर आ रहा था, मगर वो सवाल, वो आम सा सवाल नहीं था। इतना हफीफ भी नहीं कि पूछने वाले पे भी असरअंदाज ना होता। रात काफ़ी हो चुकी है, अब सोना चाहिए। उसे लैपटॉप बंद करके उठना चाहा। उससे तुम्हें छोड़ा और तुम उसे फिर भी अपनाना चाहते हो, क्यों? वो सरापर सवाल बनी पूछ रही थी। लहजा गुस्से से आ रही था, ना सख्ती थी ना हफ्की। फारिस से बहुत नरमी से उसके हाथ पर हाथ रखा। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, तुम्हें अब आराम करना चाहिए। तुमने मेरे मोबाइल से सारी तस्वीरें डिलीट कर दी, ये समझकर
اس طرح میری یادداشت سے بھی سب کچھ مٹ جائے گا؟ وہ اس کی نہیں سن رہی تھی، وہ صرف اپنی کہہ رہی تھی۔ وہ رک کر اسے دیکھنے لگا۔ جنت کی سرد آنکھوں میں نمی تیر گئی، چہرہ پوشیدہ تھا مگر عزیزیں تو پھر بھی آنکھوں سے جھلکتی ہیں۔ میں نے دیکھا ہے تم اس کے ساتھ کتنا خوش تھے، اس نے کہا۔ وہ موت جیسے سناٹے کی سط میں آیا تھا، اسے اندازہ نہیں تھا وہ ایسی بات کرے گی، ایسا سوال، ایسا استفسار کرے گی۔ میں اس پر کوئی بات نہیں کرنا چاہتا۔ کس قدر کوشش سے اس نے کہا۔ میں بھی نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر تم ہر بار ہمیشہ میری پہلی شادی کو بیچ میں لے آتے تھے۔ جنت کا لہجہ اب کی بار ذرا سا تلخ ہوا تھا۔ میں غلط کرتا رہا تو کیا یہ ضروری ہے کہ تم بھی وہی غلطی دہراؤ؟ غلطی کا اعتراف؟ ہاں، یہ غلطی کا اعتراف تھا۔ کچھ تو تھا اس کے لہجے میں، اس کی آواز اور آنکھوں میں، بظاہر سنجیدہ سپاٹ چہرہ، دکھ اور غم سے مکمل آری، مگر کچھ تو تھا، کچھ تو تھا۔ میں ذکر نہیں کروں گی تو تمہیں میری تکلیف کا اندازہ کیسے ہوگا؟ وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ یہ کیسے پتہ چلے گا کہ جب کسی لڑکی کی دوسری شادی ہوتی ہے تو اپنی پہلی شادی کا ذکر کسی صورت نہیں سننا چاہتی؟ تم ذکر نہ بھی کرو تو مجھے اندازہ ہے تم کس تکلیف سے گزرتی رہی ہو۔ جنت اپنی جگہ تھم گئی، آنکھوں میں کر اتر آیا، دل غم سے بھر گیا۔ تمہیں اندازہ ہے؟ وہ بھی میری تکلیف کا؟ صرف اس لیے کہ میں تم سے تمہاری پہلی بیوی کی بات کر رہی ہوں تم مجھے اس طرح کے جواب دے رہے ہو؟ اس کا غصہ بڑھنے لگا تھا، برداشت ختم ہو رہی تھی۔ ایکس وائف، فارس نے تصحیح کی، اور میں چاہتا ہوں تم اس کے بارے میں مجھ سے کوئی بات مت کرو۔ اسے سنجیدگی سے منع کیا۔ لہجہ ابھی بھی سخت نہیں تھا، وہ جیسے نارمل لہجے میں بہت نارمل سی بات کر رہا تھا، مگر اس کے اندر کیوں بات نہ کروں؟ وہ اٹھ کر اس کے سامنے آن کھڑی ہوئی۔ وہ میرے سامنے آ سکتی ہے، مجھ سے بات کر سکتی ہے، اپنی محبت اور تمہاری دیوانگی کی داستان بھی سنا سکتی ہے، لیکن میں تم سے اس بارے میں کوئی بات نہ کروں؟ آنکھوں میں غیظ اور غضب کا ٹھاٹھے مارتا سمندر تھا، لہجہ غسیلا، آواز پتھریلی۔ آج سے پہلے وہ اتنے غصے میں اسے کبھی نظر نہیں آئی تھی۔ تم مجھ سے میرے ماضی کے بارے میں سوال کر سکتے ہو، میری سابقہ شادی کا مذاق اڑا سکتے ہو، میرے کردار پر بات کر سکتے ہو، لیکن میں تم سے تمہاری زندگی کے بارے میں ایک چھوٹا سا سوال بھی نہیں پوچھ سکتی۔ وہ اذیت سے ہنسی، آنکھیں تر ہو چکی تھیں، مگر فارس، وہ خاموش تھا، وہ بالکل خاموش تھا۔ اس کے لب باہم پیوست تھے، اس کی آنکھوں میں ویرانی اتری ہوئی تھی، اس کا چہرہ تاثرات سے عاری ہو چکا تھا۔ وہ اتنا بول گئی تھی، اتنا کہہ گئی تھی، اور وہ پھر بھی خاموش تھا۔ وہ سر اٹھائے کھڑی تھی، وہ سر جھکائے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ یکایک جنت کو احساس ہوا اس سے ادینہ زبیر کا ذکر چھیڑ کر اپنی پوزیشن کمزور کر لی ہے، اپنا خوف، اپنے خدشات فارس واجدان پر عیاں کر دیے ہیں، اس سے پردہ ہٹا دیا ہے، اس سے تاریکی بڑھا دی ہے۔ میں اس لیے نہیں پوچھ رہی تھی کہ مجھے تمہاری زندگی میں کوئی انٹرسٹ ہے۔ اپنے جذبات پر قابو پاتے ہوئے اس نے آواز کو حتی الامکان مضبوط کر لیا۔ وہ جو نمی سی آنکھوں میں ابھری تھی اسے چھپا لیا، وہ جو خوف سا ظاہر ہوا تھا لہجے سے، باتوں سے، اسے دبا لیا۔ مجھے تم سے کوئی مطلب نہیں، پہلے بھی کہہ چکی ہوں، اب دوبارہ کہہ رہی ہوں، بھلے سے کسی بھی ادینہ پدینہ کو اپنی زندگی میں لے آؤ، آئی ریئلی ڈونٹ کیئر، لیکن میں جب تک یہاں ہوں ایک ہی گھر میں اس کے ساتھ نہیں رہوں گی۔ اینڈ آف ڈسکشن۔ اپنی بات ختم کر کے وہ بیڈ پر جا کر لیٹ گئی تھی، لحاف اس نے سر پر تان لیا تھا، اب خاموشی سے سانسوں کو گن رہی تھی، اپنی دھڑکنوں کو سن رہی تھی۔ دل رو رہا تھا، دل تڑپ رہا تھا۔ موت کی سی خاموشی میں اسے دروازہ کھلنے اور پھر بند ہونے کی آواز آئی۔ کمرے میں اب اس کے سوا کوئی نہ تھا۔ اس کی دھیمی دھیمی سسکیاں گونجنے لگی، جانے اس سے صحیح کیا تھا یا غلط، مگر اب وہ رو رہی تھی۔ صبح اس کی آنکھ کھلی تو اس وقت 10 بج رہے تھے۔ پہلے پہل دھند میں لپٹا دماغ موف رہا، پھر خیال ابھرے، باتیں یاد آئیں، اپنی بحث، سوال اور فارس کا رویہ یاد آیا۔ اٹھ کر بیٹھتے ہوئے اس نے بیڈ گراؤنڈ سے ٹھیک لگا لی۔ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا فارس ٹائی کی نوٹ باندھ رہا تھا، چہرے کے تاثرات نارمل تھے۔ وہ اس کی تیاری دیکھ کر کچھ حیران ہوئی کہ آج اس کا آف تھا، مگر اپنے کام سے کام رکھو اصول کے تحت اس سے پوچھنے کی کوشش نہیں کی۔ کیسی طبیعت ہے؟ معمول کی طرح وہ آج بھی پوچھ رہا تھا، نہ لہجہ سرد تھا، نہ تاثرات میں سختی تھی۔ وہ روز جواب دیتی تھی،
आज खामोश रही। टाई की नॉट बांधने के बाद उसने परफ्यूम छिड़का, फिर सामने सोफे पे बैठकर जूते पहनने लगा। ज़रूरी काम से चंद दिनों के लिए जर्मनी जा रहा हूँ। मुझे क्यों बता रहे हो? उसका वही खफा उखड़ा लहजा। हालांकि एतराज़ उस पर करना था कि अब क्यों बता रहे हो? नहीं बता सकता। उसे सवालिया अब्रू उचकाई। पहले नहीं बताते थे तो अब क्यों बता रहे हो? आपके रुख बदल कर उसकी आंखों में आंखें डालकर पूछा। पहुंचकर कॉल करूंगा। वो उसका सवाल नज़रअंदाज किए अपनी कहे गया। मैं रिसीव नहीं करूंगी, वासिया कह दिया। वो उसे नहीं देख रही थी तो उसकी मुस्कुराहट भी नहीं देख सकती थी। मैं मैसेज करूंगा। मैं नहीं पढ़ूंगी। चेहरे का रुख मशरिक की तरफ था। उसे फारिस की बातों पर अब गुस्सा आ रहा था। वो ऐसा कैसे जाहिर कर सकता है जैसे कल रात उनके दरमियान कोई बात नहीं हुई थी, कोई लड़ाई या बहस नहीं हुई थी। रिकॉर्डिंग भेजूंगा। मैं तुम्हें ब्लॉक कर दूंगी, वासिया धमकी। ओह, तो तुम बिल्कुल ठीक हो। मैं ऐसे ही फिक्रमंद हो रहा था। वो मुस्कुराया। वो अच्छा हादसा तब गई मगर तहम्मुल से बैठी रही। वो चंद लम्हों तक उसे मुस्कुराती निगाहों से देखता रहा, फिर उठ खड़ा हुआ। अपना ख्याल रखना। ये बात मैं तुमसे नहीं कहूँगी, खुद को बेवा होने से बचाने के लिए भी नहीं। क्या मुसीबत है? वो बेतरा से चिढ़कर झुंझलाई, उठने का इरादा तर्क करके दोबारा लिहाफ में घुस गई और वो खड़ा रहा, मुतबस्सम निगाहों से उसे तकते हुए, उसकी मौजूदगी को अपने आसपास जिंदगी की तरह महसूस करते हुए। पल भर में कितने मनासिर थे जो आंखों में समाये थे। उसका सी ऑफ करने के लिए उसके पीछे भागते हुए गाड़ी तक जाना, दरवाज़ा खोलना, बेतुकी सी बात पर बहस शुरू कर देना और फिर हंसते रहना। धड़ाधड़ मैसेज, बहुत से सवालात। उसने कुछ अज़ियत से ख्यालात को झटक दिया। अल्लाह हाफिज़, उसने कहा। जन्नत के वजूद में कोई जंबिश ना हुई। कुछ देर बाद कदमों की आहट के साथ दरवाज़ा बंद हो गया। सुख भरी सांस लेकर लिहाफ हटाया। कुछ देर तक अपनी जगह चुपचाप बैठी रही, फिर उठकर बैल्कोनी में जा खड़ी हुई। उसे फारिस वाशदान गार्ड के हमरा अपनी गाड़ी की तरफ जाता हुआ नजर आया। किसी एहसास के तहत वो रुक कर मुड़ा। जन्नत तेजी से पेलर के ओठों में हो गई। देखे बिना ही जान गई थी वो इसी तरफ ही देख रहा होगा। कुछ ही देर बाद गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज़ आई। उसे सर निकाल कर एक बार फिर देखा। अकबी नशिस्त का शीशा नीचे हुआ था। घड़ी के चमकते टाइल वाला हाथ बाहर निकला। फारिस से हाथ हिलाया। उसे गड़बड़ा कर अपना सर अंदर कर लिया। पता नहीं वो उसकी हर हरकत का कैसे अंदाज़ा लगा लेता था। हड़बड़ाकर वॉशरूम में घुस गई थी। वो नाराज़ थी। उसका मूड बिल्कुल भी ठीक नहीं था। कभी खुद पर गुस्सा आ रहा था तो कभी फारिस पर। कभी अपनी सोच उलझाने लगती थी और कभी फारिस का रवैया सुलझाने लगता। नाश्ते के बाद लॉन में टहलते हुए वो हत्ता लाइमकान पुरसुकून होने की कोशिश करती रही और इस कोशिश में बुरी तरह से नाकाम होती रही। उस पर नज़र जमाए अक्सा ने कोई 7वीं बार ठंडी आह भरकर अपने कमरे की खिड़की से सर अंदर किया था। 2 बार माजरत के लिए जा चुकी थी। 3 बार आई एम सॉरी वाला कार्ड लिख कर भेजे थे। 4 बार दूर से कान पकड़ कर भी दिखाया था, मगर उसकी आपी वो तो कुछ मानने को तैयार ही नहीं थी। एक लंबी सी ठंडी आह भरकर अपना सर तकिए पर रखा और बड़ी बूढ़ियों की तरह ठंडी आहें भरने लगी। और तभी उसे गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया। गेट खोलने के साथ ही गाड़ी अंदर दाखिल हुई। झट से उठकर खिड़की में आई। पोर्च में सफ़ेद यारिस खड़ी थी। अदील अहमद बाहर निकला था। अल्लाह! ये क्या कर रहा है यहाँ? ग्लासेस हटाकर मासूफ ने सीधा क्वार्टर्स की तरफ देखा था। वो झट से पर्दे की ओट में हो गई थी। दोबारा मुहतात होकर सिर निकाला तो लॉन से होते हुए सदर दरवाजे की तरफ जा रहा था। हाथ में शायद कोई फाइल थी। उसे गहरी सांस लेकर फौरन आईना देखा। चेहरा बिल्कुल साफ और निखरा निखरा सा था, मगर उसे अपनी उस रात वाली शक्ल ही नजर आ रही थी। और ये आज से नहीं, एक हफ्ते से हो रहा था। चलो अच्छा हुआ जन्नत आप ही हवा है, इस तरह मुझे उसके सामने तो नहीं जाना पड़ेगा। उसे तसल्ली हुई। कैसे हंस रहा था उस दिन। अदील अहमद का चेहरा याद आया तो अपना चेहरा गुस्से से सुर्ख होने लगा। एन उसी लम्हे दरवाजे पर दस्तक हुई। जाकर खोला तो सामने मुलाजमा खड़ी थी। आपको छोटी साहिबा बुला रही हैं। कौन छोटी साहिबा? उसकी हवाइयाँ उड़ गईं। मुलाजमा ने उसे ऐसे देखा जैसे उसकी अकल पर शक गुजरा हो। जन्नत साहिबा? वो घबरा गई। मुझे? उंगली से अपनी तरफ इशारा किया। जी हाँ, आपको। वो पैगाम देकर चलती बनी
اور اقصیٰ کی تو سچ مچ میں جان پر بن گئی۔ وہ تو ناراض ہے مجھ سے، کیوں بلا رہی ہیں آخر؟ اسے رونا آیا۔ ایک بار پھر آئینہ دیکھ کر تسلی کی کہ کہیں لائنر وائنر، مسکارا شسکارا وغیرہ کے نشان تو نہیں۔ پھر اپنے تاثرات پر قابو پاتی واجان ہوش کی طرف بڑھ گئی۔ مرکزی دروازے سے لاؤنج تک وہ کیسے گئی یہ صرف وہی جانتی تھی۔ آپ نے مجھے بلایا؟ پورے اعتماد کے ساتھ جنت کے پاس معتب سی جا کھڑی ہوئی۔ سامنے عدیل احمد برجمان تھا۔ ملازمہ اسے مشروب پیش کر رہی تھی۔ اقصیٰ نے بھولے سے بھی اس کی طرف نہیں دیکھا۔ تم میری مینیجر ہو؟ جنت حیران تھی۔ عدیل احمد مسکراہٹ دبا گیا۔ اقصیٰ کی شکل دیکھنے لائق تھی۔ چونکہ رخ جنت کی طرف تھا تو آنکھوں ہی آنکھوں میں اور زبان ہلا کر اسے اشارے دیے کہ وہ اور کچھ نہ کہیں۔ اس چائنیز عدیل کے سامنے تو بالکل بھی نہیں، کہ مزید بےعزتی وہ افورڈ نہیں کر سکتی۔ اقصیٰ؟ جی آپی، وہ میں گھبرا کے دوپٹوں کا پلو انگلیوں میں گھمایا۔ اے سی کی ٹھنڈک میں پیشانی پسینے سے تربتر، ہوش اڑے ہوئے۔ جنت نے گہرا سانس دے کر اسے دیکھا۔ حالانکہ بلایا تو اس لیے تھا تاکہ اس کی کلاس لی جا سکے، مگر جیسا کہ مسٹر عدیل آپ جانتے ہیں میں اپنی مینیجر کے بغیر کوئی کام سر انجام نہیں دیتی۔ اقصیٰ کی جان میں جان آ گئی۔ ممنون ہوتی نگاہوں سے اپنی مالکن ٹائپ آئی پی کو دیکھا۔ عدیل احمد ہنوز مفہوم سی مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلا کر رہ گیا۔ بیٹھو۔ آنکھوں سے اشارہ دیا تو جنت کے برابر میں ٹک گئی۔ کیٹلاگ تھمایا، صفحے پلٹے۔ کیا شاندار فرنیچر کی تصاویر تھیں۔ اقصیٰ کی آنکھیں پھیل گئیں۔ آپ دیکھ کر مجھے میسج کر دیجیے گا۔ عدیل احمد اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اب اجازت چاہتا ہوں، کوٹ کے بٹن بند کرتے ہوئے کہا، لیکن اس سے پہلے کیا میں مسز شیرازی سے مل سکتا ہوں؟ شور، میں بلا کر لاتی ہوں۔ جنت اٹھ کر چلی گئی۔ عدیل نے اقصیٰ کی طرف دیکھا جو کیٹلاگ پر نظریں گاڑے یوں بیٹھی ہوئی تھی جیسے دنیا کا کوئی مشکل ترین کام اس کے حوالے کر دیا گیا ہو اور جسے سر انجام دیے بغیر دنیا نے ختم ہو جانا ہے۔ کیسی ہیں آپ؟ سنی انسنی کی خاموش رہی۔ اس کے ساتھ میک اپ پیمفلٹ بھی ہے۔ عدیل نے فرنیچر کیٹلاگ کی طرف اشارہ کیا۔ یہ برانڈ واٹر پروف میک اپ مہیا کرتی ہے۔ تھوڑا مہنگا ہو سکتا ہے بٹ اٹس ورتھ اٹ۔ میری کزن یہی استعمال کرتی ہے۔ اور اقصیٰ کا جی جہاں زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ آپ اپنے مشورے اپنے پاس رکھیں، سر اٹھا کر کہا، مگر جس طرح سے اس نے مسکراہٹ ضبط کی اسے احساس ہوا وہ ابھی بھی اس کا وہی چہرہ دیکھ رہا ہے۔ اللہ کرے اس کا پاؤں پھسلے، کیچڑ میں گرے، سیڑھیوں سے لڑکے آفس کے پورے سٹاف کے سامنے۔ تب کر سوچا، آپ ان سے مل سکتے ہیں۔ جنت نے آ کر کہا تو اٹھ کر مسز شیرازی کے اسٹوڈیو میں چلا گیا۔ اقصیٰ نے میک اپ ایڈ کے صفحے نکالے۔ چھوٹی سے چھوٹی چیز کی قیمت بھی کوئی 1000-2000 کے قریب تھی۔ اپنے چند ایک تپ روشن کروا کے اس نے پمفلٹ بند کیا۔ میں نے کون سا اب کبھی میک اپ کرنا ہے؟ پمفلٹ توڑ مروڑ کر اکٹھا کیا۔ نیچرل لک ہونا چاہیے بس۔ داہنے ہاتھ سے بالوں کو جھٹک کر اٹھ گئی۔ مسز شیرازی کی مدد سے اپنی پسند کا فرنیچر منتخب کر کے عدیل احمد کو میسج بھیجنے کے بعد جب فارغ ہوئی تو فارس کا میسج آ گیا۔ نوٹیفیکیشن ریکارڈنگ کی تھی۔ وہ بدمزہ ہوئی کہ اگر وہ میسج لکھ کر بھیجتا تو ٹک بلو آف کر کے وہ آرام سے میسج پڑھ سکتی تھی، مگر یہاں تو پیغام جاننے کے لیے ریکارڈنگ سننا ضروری ہو گیا تھا، اور ریکارڈنگ تو ہر حال میں اشارہ دیتی ہے کہ اسے سن لیا گیا ہے۔ موبائل سائڈ ٹیبل پر رکھ کر وہ میگزین کے وقت گردانی کرتی لگی۔ اسے فارس واجدان کو بالکل اسی طرح سے نظر انداز کرنا تھا جیسے وہ کرتا تھا، مگر یہ سسپینس کہ اس نے کیا کہا ہوگا یہ اسے کوئی بھی کام نہیں کرنے دے رہا تھا۔ فیشن میگزین کی رنگ برنگی تصاویر سے اس کی دلچسپی ختم ہو گئی۔ میگزین رکھ کر موبائل اٹھا لیا۔ اس کا ایک واٹس ایپ گروپ تھا جس کی بس وہی اکلوتی ممبر اور اکلوتی ایڈمن تھی۔ فارس کی ریکارڈنگ پلے کیے بغیر اسی گروپ میں شیئر کی، پھر تسلی سے سننا شروع کیا۔ جانتا ہوں تم مجھے سن رہی ہو، یہ ٹرک مجھے بھی آتی ہے۔ گڑبڑا کر موبائل بند کر کے پرے رکھا جیسے وہ ابھی کے ابھی موبائل سے نکل آئے گا۔ مصیبت، بڑبڑا کر اٹھ گئی۔ موبائل اس نے کمرے میں ہی چھوڑ دیا۔ رات گئے تک فارس کی کئی میسیجز، کئی ریکارڈنگز اور کئی تصاویر موصول ہوتی رہیں، مگر اس نے اس کا ہر میسیج اندیکھا رہنے دیا، بالکل ویسے ہی جیسے وہ اندیکھی رہ جاتی تھی۔ دیوار کی کھڑکیوں کے سامنے وہ صوفے پر آلتی پالتی مارے بیٹھی ہوئی تھی۔ کچھ کاغذات ٹیبل پر بکھرے تھے اور کچھ اس کے برابر میں صوفے پر رکھے تھے۔
चंद एक हाथों में थे जिन्हें वो यकसुई से पढ़ रही थी। हर थोड़ी देर बाद उसकी आंखों का तासुर बदल सा जाता था, नमी ठहर जाती थी, दिल थम जाता था। वो एक एक लफ्ज़, एक उम्मीद, एक तसल्ली, एक पैगाम समझकर पढ़ रही थी। उसने सर उठाकर मिसेस शराजी को देखा। वो कैनवस की तरफ मुतवज्जा थी, मगर काहे बकाहे उसे भी देख लेती थी। उसके तासुरात उन्हें एक अनोखी सी खुशी देते थे, जैसे वो कुछ समझ रही है, बदल रही है। आप इस तरह आयात को कैसे समझ लेती हैं? वो कहे बिना ना रह सकी। व्हीलचेयर को हरकत देते हुए वो कुछ आगे हुई, उसके करीब, फिर हाथ बढ़ाकर कुछ सफ़ात उठा लिए। लबों पर मध्यम सी मुस्कुराहट ऊपर का मधूम हुई। जो सफ़ा हाथ में था वो मुकम्मल सर्द रंग का था। सर्द रंग के सफ़े पर वो हमेशा आयात लिखा करती थी। गुलाबी सफ़ात पर उनका रिसर्च वर्क होता था। हल्के सब्ज़ी माइल सफ़े पर टूटी पॉइंट वो बात जो तहकीक का हासिल होती थी, और फिर ये सफ़ात फाइल में एक तरतीब से लगे रहते थे। तुम्हारे ख्याल से एक औरत के लिए सबसे बड़ी दो आजमाइशें कौन सी हो सकती हैं? उनका सवाल सुनकर उसकी नज़रें बेहासा उस सर्द सफ़े की तरफ उठ गईं जो उन्होंने उसकी जानिब बढ़ाया था। उसने सफ़ा थाम लिया। मिसेस शराजी ने क्या पूछा था? वो क्या लिख रही थी जिसे उन्होंने अधूरा छोड़ दिया था? क्या समझ रही थी जो आंखें इतनी नम और दिल इतना भर गया था? सफ़े पर दो आयत लिखी थी। एक आयत उम्मे मूसा की थी, जब उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को समंदर के हवाले किया था। दूसरी आयत मरियम अलैहिस्सलाम की थी, जब उन्हें हमल ठहरा था। दोनों को ला तखज़नी, गम न करो, कहा गया था, और दोनों ही उस वक्त तकलीफ़ की इंतहा से गुजर रही थी। किरदार की पाकीज़गी और औलाद का गम। ज़हन ने फ़ौरन ही काम किया था। उसने बेहासा सर उठाया। बस अल्लाह का यही पैगाम ढूंढ रही थी मैं। ला तखिसनी, गम ना करो। वो जानता है एक औरत का दिल कितना कमज़ोर है, खसूसन एक माँ किस तकलीफ़ से गुज़रती है, किस दर्द को सहती है। इसके सिवा और कोई जान ही कैसे सकता है? वो कहकर खामोश हो गई और जन्नत तरहीम भरी निगाहों से उन्हें देख कर रह गई। जवान औलाद की मौत का गम सहती हुई माँ। उसे मिसेस शराजी के बेटे और फिर यतीम पोते का ख्याल आया। बेख्तियार दिल में कर्ब खुल गया। वो माँ बेटे की इस मामले में बिल्कुल नहीं आना चाहती थी, मगर आप फारिस से बात क्यों नहीं करती? किस बारे में? अपने पोते के बारे में। मिसेस शराजी ने रुक कर उसे देखा। ये बात उससे करने वाली नहीं है बेटा। वो बेबसी से मिसेस शराजी को देख कर रह गई। वो ऐसा कैसे कह सकती थी? इस तरह फारिस को लाताल्लुक कैसे समझ सकती थी? वो उसका चचा है आंटी, बाप की जगह है। मिसेस शराजी की नज़रें झुक गईं। वो आपसे इतनी मोहब्बत करता है, आपका कोई भी कहा नहीं टालता, तो फिर कैसे? वो कैसे? वो अटक गई। ये मामला उसका नहीं था, ये बहस उसकी नहीं थी। मिसेस शराजी नज़रें झुकाए बिल्कुल खामोश बैठी रहीं। वो हमेशा ऐसे ही अपने दर्द, अपने गम पर्दे में रखती थी। ना हिलाफ कुछ सुनती थी, ना हिमायत में कुछ कहती थी। उन्होंने जैसे खुद को सीलबंद कर दिया था। वो फिक्रमंदी से उठकर उनके पास आ गई। आई एम सॉरी, मैंने आपको परेशान कर दिया ना? मोहब्बत से कहकर उनके गिर्द बाजू डाला। मैं मिलाऊंगी आपको उससे। वो नम आंखों से बामुश्किल मुस्कुराई। आप इस पेंटिंग को मुकम्मल करें जल्दी, क्योंकि मुझे अपने नए बेडरूम में बेड के ऊपर यही पेंटिंग लगानी है। उन्होंने ख्यालात को झटक कर ब्रश उठाया। वो जैसे खुद को उस कैफियत से निकालना चाहती थी। जन्नत मेज़ पर रखी पेंटिंग सेकने लगी। उनमें से दो तो उससे अपने कमरे के लिए निकाल ली थी, तीसरी का जायज़ा ले रही थी। उसे कमरे के इंटीरियर के हिसाब से वही रंग मुंतखब करने थे जो कमरे की दीवारों पर जचें। उसरी युसरा का क्या हुआ जन्नत? कुछ याद आ जाने पर उन्होंने पूछा, तो जन्नत ने मुड़कर उन्हें देखा। हफीफ सी होकर हंसी। अभी सफ़र में हूँ, जल्द समझ लूँगी। मिसेस शराजी मुस्कुराते हुए कैनवस की तरफ मुतवज्जा रहीं। ब्रश हरकत में था। कुछ याद आ जाने पर जन्नत उनके पास फ्लोर कुशन पर आ बैठी। आंटी, सूरतुल तलाक में भी तो उसरे युसरा की एक आयत है, अनकरीब अल्लाह तंगी के बाद आसानी कर देगा। अल तलाक 7। सूरल नशरा के बरक्स इस आयत में उसर के साथ अलिफ और लाम नहीं है, और उसमें बात है, माँ नहीं है। उन्होंने इस बात में सर हिलाया। हाँ, मगर सवाल ये भी है, ये मुश्किल और आसानी वाली आयत सूरतुल तलाक में है ही क्यों? जी? जन्नत चौंकी।
انہوں نے برش رکھ دیا، رومال سے ہاتھ صاف کیے، پھر ٹیبل سے قرآن اٹھا لیا، مطلوبہ صفحہ کھولا تو جنت ان کے برابر میں صوفے پر بیٹھ گئی۔ اب دیکھو، سورت کا نام الطلاق ہے، جسے ہم ایک معیوب، ایک اذیت بھرا لفظ سمجھتے ہیں۔ اس ایک لفظ میں ہمیں رشتے کا اہتمام، جدائی، تکلیف، رویوں کا دکھ، صبر کا غم، حالات کی فکر، معاشرے کی ٹینشن، حتیٰ کہ اپنے کردار کی پاکیزگی تک کا خوف نظر آتا ہے۔ لیکن جس صورت کا نام الطلاق ہے، اس صورت میں ایسے کسی بھی خوف، نا امیدی اور مایوسی کی جگہ نہیں۔ کچھ احکامات ہیں اور ان احکامات کے ساتھ امید ہے، تسلی ہے، زندگی کے حوالے سے ایک مثبت پیغام ہے، اور سرکش لوگوں کے لیے وعید ہے۔ ایک لمحہ توقف کر کے انہوں نے جنت کو دیکھا، جو بہت توجہ اور غور سے انہیں سن رہی تھی۔ میں سوچا کرتی تھی کہ قرآن میں ہر انسان کے لیے، ہر کیفیت، ہر حالات کے حوالے سے تسلی ہے، امید ہے، اجر کا وعدہ ہے۔ جیسے ایک ماں کے لیے ام موسیٰ کی وہ آیت کہ اللہ کیسے دل کو جوڑ دیتا ہے اور کیسے انہیں نصیحت کرتا ہے کہ وہ غم نہ کریں۔ بیماری کے وقت ایوب علیہ السلام کی دعا، مچھلی کے باطن میں یونس علیہ السلام کی پکار، یعقوب علیہ السلام کی فریاد، زکریا علیہ السلام کی اولاد کی خواہش، اور مریم علیہ السلام کی پاکیزگی کا وعدہ۔ اسی طرح اور بھی بہت سے معاملات ہیں۔ لیکن ایک مظلوم، طلاق یافتہ مرد یا عورت کے لیے کیا ہوگا؟ جنت دم سادے انہیں دیکھ رہی تھی، انہیں سن رہی تھی۔ مشکل اور سخت حالات کی تسلی اور امید تو قرآن میں ہر جگہ ہے، آزمائش کا ذکر بھی ہے، اجر کا وعدہ بھی ہے۔ لیکن میں طلاق کے حوالے سے اس امید اور تسلی کو اسی صورت سے سمجھنا چاہ رہی تھی، جو محض اسی ٹاپک کے لیے نازل ہوئی ہے۔ وہ لمحے بھر کو رکی۔ اب دیکھو، سورۃ الطلاق کی 12 آیات ہیں، ان میں سے 6 آیات کے اہتمام پر ہر ٹوٹے ہوئے محزن، غمگین انسان کے لیے 6 امید بھرے میسیجز ہیں۔ سنجیدگی سے کہہ کر اب وہ براہ راست اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ اگر ہم تفسیر کے ساتھ پوری آیت کو سمجھیں گے تو پھر اس کا معنی اور مفہوم ہمیں اس کے احکام کے ساتھ جڑا ہوا نظر آئے گا، جو آیت میں طلاق، عدت، ریاست وغیرہ کے حوالے سے واضح موجود ہے۔ لیکن جب ہم ہر آیت کے آخر میں اس ایک محسوس حصے پر غور کریں گے تو ہمیں زندگی اور اپنے حالات کے حوالے سے ایک مکمل اور منفرد پیغام نظر آئے گا، خصوصاً ایک طلاق یافتہ کے لیے۔ رک کر اس کی جانب دیکھا، اور چونکہ اس صورت میں تقویٰ کا لفظ بارہا استعمال ہوا ہے تو ہمیں اس ایک لفظ کو بھی اپنے ذہن میں رکھ کر گہرائی میں اتریں گے۔ قرآن ہاتھ میں تھا، کھول کر پھر انگلی رکھ کر بلا ترتیب وہ آیات کی نشاندہی کرنے لگی۔ یہ پہلی آیت کے آخر میں لکھا ہے، اور تم کیا جانو، شاید اللہ اس کے بعد کوئی نئی بات پیدا کر دے۔ سورۃ الطلاق آیت نمبر 1۔ جب آپ کو اپنی زندگی اندھیر لگ رہی ہو، سب ختم ہو چکا ہو، دروازے بند ہوں، نہ امید نظر آئے اور نہ آسانی کا کوئی سبب باقی رہے، تو اس وقت اللہ آپ کے لیے آپ کی زندگی میں کچھ نیا کر سکتا ہے۔ ایک لمحے میں سب بدل سکتا ہے، غم خوشیوں میں، محرومیاں عطا میں، صبر اجر میں، اور خواب حقیقت میں۔ لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کے اندر تقویٰ ہو۔ روانی سے بولتے ہوئے وہ ایک لمحے کو رکی۔ اب یہ تقویٰ کن معاملات میں ہوتا ہے؟ ایک خالق کے معاملات میں، دوسرا اس کی مخلوق کے معاملات میں۔ رشتہ چاہے اللہ کے ساتھ ہو یا اس کی مخلوق کے ساتھ، اسے نبھانے کے لیے آپ کی سوچ، آپ کی نیت، آپ کے اعمال بہت اہمیت رکھتے ہیں، کیونکہ انہی سے اللہ کی عدالت میں اس بات کا تعین ہوتا ہے کہ آپ ظالم ٹھہرے ہیں یا پھر مظلوم، آپ حد میں رہے ہیں یا پھر سرکش ہوئے ہیں، آپ نے اپنے فرائض بھی سر انجام دیے ہیں یا پھر اپنے حقوق کا ہی مطالبہ کرتے رہے ہیں۔ جنت کا مال کی نگاہیں آیات پر ٹھہر گئی تھیں۔ قرآن کے پیغام مرہم کی طرح تھے، سینے کی ٹھنڈک اور دل کا سکون۔ پھر دوسری آیت کے اہتمام پر ہے، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے نجات کی صورت نکال دیتا ہے۔ مخرج، باہر نکلنے کا راستہ، اس تنگی، پریشانی، غم یا مصیبت کے دائرے سے باہر کا راستہ۔ مخرج، ایکسٹ، آپ اس دائرے،
اس آزمائش، اس مصیبت سے ایک لمحے میں باہر ہوں گے۔ یہاں بھی تقویٰ لازمی ہے۔ سنجیدگی سے کہہ کر انگلی کو اگلی آیت پر رکھا۔ تیسری آیت میں ایک ساتھ 3 میسیجز ہیں، اور اسے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہ ہوا ہو، اور جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے سو وہی اس کو کافی ہے۔ بے شک اللہ اپنا حکم پورا کرنے والا ہے۔ اللہ نے ہر چیز کے لیے ایک پیمائش مقرر کر دی ہے۔ 3، شادی، محبت، خوشی، سکون، عزت، اولاد، یہ رزق ہے، اور یہ رزق اپنے صاحب تک اللہ کی مرضی سے ہر حال میں پہنچتا ہے جنت، اور وہاں سے پہنچتا ہے جہاں سے گمان بھی نہ ہو۔ بات صرف اللہ پر توکل کی ہے، امید کی ہے، یقین کی ہے۔ آپ اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر اللہ کی ہی مرضی سے قدم اٹھائیں گے تو اللہ اپنا حکم ضرور پورا کرے گا۔ جہاں آسانیوں کا وعدہ ہے وہاں آسانیاں ضرور ملیں گی۔ رک کر کہا، پھر آگے لکھا ہے، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ اس کے کام آسان کر دیتا ہے۔ 4، اس میں یسرا استعمال ہوا ہے الف کے ساتھ۔ یہاں یسرا کو تقویٰ سے جوڑا گیا ہے۔ اب توجہ کا مرکز اگلی آیت تھی۔ جو اللہ سے ڈرتا ہے تو اللہ اس سے اس کی برائیاں دور کر دیتا ہے اور اسے بڑا اجر بھی دیتا ہے۔ 5، اب ذرا ہم رک کر اس پر غور کرتے ہیں۔ تقویٰ کے ذریعے سیاحت کا مٹ جانا، برائیاں، گناہ یا جو بھی، بعض دفعہ ہم زندگی کے مشکل ترین حالات سے اسی لیے گزر جاتے ہیں تاکہ ہماری تمام کی تمام سعادت مٹائی جا سکے، اور جب سعادت نہ رہیں تو پھر اجر رہ جاتا ہے، اور یہ اجر صرف آخرت سے جڑا ہوا نہیں ہوتا، جنت یہ دنیا میں بھی ملتا ہے آسانیوں کی صورت۔ پھر چھٹی کو چھوڑ کر 7ویں آیت کے اہتمام پر ہے۔ عنقریب اللہ تنگی کے بعد آسانی کر دے گا، اور جیسا کہ تم نے کہا یہاں بات ہے، ماں نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کنفرم بات ہے کہ ایسا ہی ہوگا۔ تو کیا یہ کوئی اور عذر ہے؟ سوال کر کے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ جنت کے پاس فی الحال کوئی جواب نہ تھا، اور دیکھو ان تمام لفظوں کے آخر میں الف ہے۔ امرا، مخرجہ، قدرہ، اجرا، یسرا، سب کے آخر میں الف ہے، اور اس نقطے پر آ کر جنت ایک لمحے کے لیے بالکل سن سی ہو گئی تھی۔ مجھے اندازہ نہیں تھا ایسا کوئی ہنٹ اس صورت سے مل سکتا ہے۔ مسز شرازی مسکرائیں۔ جب تم یسرا کو جان لو گی تو یہ سارے لفظ تمہیں بہتر سمجھ میں آ جائیں گے۔ بات ختم ہو گئی۔ جنت کی نگاہیں صفحے پر، آیات پر اور حروف پر ٹھہر گئیں۔ کیا سوچ رہی ہو؟ زندگی کے دیگر سخت حالات کی طرح طلاق بھی انسان کو توڑتی ہے آنٹی، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ایک طلاق یافتہ کو زندگی اور رشتوں کے حوالے سے کوئی امید نہیں دلاتا، مگر جس کے ہاتھ میں ہماری جان ہے، ہمارا نصیب ہے، ہماری خوشیاں اور ہمارا رزق ہے، وہ دلا رہا ہے۔ اسی صورت میں جس کا نام الطلاق ہے۔ اپنے اندر کے غم سے لڑتے ہوئے وہ کہہ رہی تھی، جب مجھے طلاق ہوئی تو مجھے لگا تھا میری پوری زندگی اب ختم ہو گئی ہے، میری حیثیت مٹی ہو چکی ہے، اب میں ساری عمر ایسے رہ جاؤں گی، یا شاید کسی بڑی عمر کے شخص سے میری شادی کر دی جائے گی۔ خاندان کے لوگ باتیں کرتے تھے، مجھے دوسروں کی آنکھوں میں اپنے لیے عزت نظر نہیں آتی تھی۔ میرے اتنے صبر اور برداشت کے باوجود سب کو قصور میرا ہی نظر آ رہا تھا، اور میں وقت جیسے پلٹ آیا تھا، وہ جیسے اسی ٹینشن زدہ ماحول میں قید ہو گئی تھی۔ میں ایک کمرے میں بند ہو گئی، مایوس ہو گئی۔ میں جھوٹ نہیں بولوں گی اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ میں اپنی طلاق کے بعد سچ مچ مر گئی تھی۔ اس نے کہا، تو پھر کیا ویسا ہوا جیسا تم نے سوچا؟ انہوں نے نرمی سے پوچھا۔ جنت کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ نفی میں سر ہلایا۔ میں نے تو اس زندگی کا تصور بھی نہیں کیا تھا۔ یہی تو مین پوائنٹ ہے سورۃ الطلاق کا، انہوں نے کہا۔ یہی تو امید اور یقین ہے جسے ہم نے اپنے مشکل ترین حالات میں قائم رکھنا ہے۔ رک کر اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ مجھے ایک بات بتاؤ، وہ ساری کی ساری منفی سوچ، خیال، وسوسے اور نا امیدی تم نے کہاں سے لی تھی؟ جنت نے سر اٹھا کر انہیں دیکھا۔ سوال واسعہ تھا،
وہ बेतरा से चौंकी थी कि बात सिर्फ उन सरगोशियों की नहीं थी जो शैतान उसके अंदर करता था, बात उन सरगोशियों की भी थी जो इंसानों के ज़रिए उस तक पहुंची थी। टॉक्सिक रिलेशन से आज़ाद होने का मतलब हरगिज़ ये नहीं कि अब आप कमतर हो चुके हैं या आपका रिस्क, आपके हिस्से की बरकतें, आपके हिस्से की खुशियाँ आसमान की तरफ उठा ली गई हैं। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। जो आपका है वो आपका ही है। पूरी दुनिया मिलकर भी आपको उस नेमत से महरूम नहीं कर सकती जो अल्लाह ने आपके लिए लिख दी है। आपकी शादी भी होगी, आपका घर भी आबाद होगा। लोगों की बातें, उनके तंज, उनके ताने, उनकी निगाहें, उनके सवाल, उनके इशारे आपसे आपका रिस्क नहीं छीन सकते। वो उसे देखते हुए कह रही थी, वो जैसे उस जन्नत से मुखातिब थी जो अपनी पहली तलाक पर एक बंद कमरे में गमज़दा सी मायूस बैठी थी। उस जन्नत से जो युसरा के मानी तलाशती सूरत अल तलाक तक पहुँच गई थी, जो अपनी ज़िंदगी के हर पहलू के हवाले से एक मुस्बत पैगाम, एक उम्मीद ढूंढ रही थी। लोगों के हाथ में आपका नसीब नहीं होता जन्नत, वो आपके मालिक नहीं हुए, वो आपके रासिक नहीं हैं, उन्होंने आपको तहलीक नहीं किया। सो उन्हें इस बात की इजाज़त क्यों दी जाए कि वो आपके अंदर मायूसी का ज़हर भर दे, आपसे आपके ख्वाब छीन लें, आपको आपकी ही नज़रों में बेवक़्फ़ कर दें। आपने सिर्फ़ अल्लाह पर ही भरोसा रखना है, जिसने आपसे खुद आसानियों का वादा किया है। उनका एक-एक लफ्ज़ उसे दिल की गहराइयों में उतरता हुआ महसूस हुआ था। मिसेस शराज़ी ने कुरान उसकी हथेलियों पर रख दिया था। तलाक इस बात की अलामत है आपका एक ताल्लुक, एक रिश्ता आपकी अपनी बेहतरी के लिए ख़त्म हो चुका, इस बात की नहीं कि आप ख़त्म हो चुके। उन्होंने ब्रश उठा लिया। हर एहतिताम एक नए आगाज़ से जुड़ जाता है। ये हम हैं जो अपना एंड खुद कर लेते हैं, उन लोगों की वजह से जिनका हमारी ज़िंदगी पर कोई इख्तियार नहीं। 3 रंगों को एक दूसरे में मोज़िम करके एक नया अछूता रंग तहलीक किए वो अधूरी पेंटिंग को मुकम्मल करने लगी थी। जन्नत सर झुकाए सफ़े पर नज़रें जमाए बैठी थी। अमूमन मैं किसी भी सूरत को समझते हुए इस बात पर गौर करती हूँ कि उसमें अल्लाह की किन सिफ़ात का ज़िक्र किया गया है, जैसे कि इसमें अल्लाह और कदीर, कुदरत रखने वाला, इस्तेमाल हुआ है। ये भी एक निशानी है। नीचे की बाकी आयत पढ़ोगी तो तुम्हें ये भी समझ में आएगा कि जो हद से तजावुज़ करते हैं, अहकामात की खिलाफवर्जी करते हैं, जुल्म करते हैं, तो उनके हिस्से में शदीद अज़ाब आता है। से इस बात का तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि कोई किसी पर जुल्म ढाकर खुश रह सकता है या किसी को बर्बाद करके अपनी ज़िंदगी आबाद कर सकता है। बात जैसे अब ख़त्म हो चुकी थी, मगर वो चाहती थी मिसेस शराज़ी बोलती रहें और वो सुनती रहे, समझती रहे। कितनी बार उस सूरत को पढ़ा था उसने और कितनी बार उसे सिर्फ अहकाम के हवाले से जाना था। कभी भी उसकी नज़र इन आयात पर नहीं गई थी, इस पैगाम, इस उम्मीद पर नहीं गई थी। अब तुम कब तक मुझे युसरा के मानी बताने वाली हो? खुशगवार लहजे में पूछा तो वो नम आंखों के साथ मुस्कुरा दी। इंशाल्लाह बहुत जल्द। फिर आपको बस मुझे एड्रेस देना होगा और मैं आपके पोते से मिलने जाऊंगी और सिर्फ इतना नहीं, मैं उसे यहाँ भी लाऊंगी। देखना आप। वो उनसे लिपट कर कह रही थी। वो धीरे से मुस्कुरा कर रह गई, मगर आंखों की नमी कुछ और बढ़ गई थी। वो जर्मनी से तीसरे दिन ही आ गया था। जन्नत उसकी जल्दी आ जाने पर हैरान हुई, मगर कोई सवाल ना किया। आजकल वैसे भी वो अपने नए कमरे की सेटिंग में मसरूफ़ थी। फर्नीचर तकरीबन सेट हो चुका था। अब बस उसे कमरे को रिहाइश के काबिल बनाना था। कुछ सामान रखना था, कुछ चीज़ें खरीदनी थी। अभी भी वो अक्सा के साथ अलमारी में कपड़े रखवा रही थी जब वो दस्तक देकर अंदर आया था। एक सताइशी निगाह पूरे कमरे में दौड़ाई। सफ़ेद रंग वैसे भी मेरा फेवरेट है। उसे पता था कब कैसे जन्नत कमाल की खुशी को गारत करना है। वो अंदर ही अंदर शोलों की सद में आ गई, मगर ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट होंठों पर सजाए उसकी तरफ मुड़ी। ओह! मुझे मालूम नहीं था। वैसे आंटी का कमरा बिल्कुल सामने है। वो उसके जवाब पर मुस्कुराए बिना ना रह सका। फिर हाथ में पकड़ा हुआ कार्ड उसकी तरफ बढ़ाया। इसे लेते हुए जन्नत ने सवालिया निगाहों से उसे देखा। मेरे दोस्त की शादी है। हम हफ्ते को लंदन जा रहे हैं। वो उसे देख कर रह गई। फिर मुलाज़मों का लिहाज करके
وہ اس کے پیچھے باہر آ گئی۔ ہم کیوں جا رہے ہیں؟ لہجے میں دبا دبا سا غصہ تھا۔ تم خود جاؤ۔ چلا جاتا، لیکن کارڈ پر مسٹر اینڈ مسز فارس لکھا ہوا ہے۔ جنت نے دانت پیس کر اسے دیکھا۔ لیکن میں تمہارے ساتھ کہیں نہیں جاؤں گی۔ وہ اپنی ضد پر اڑ گئی اور یہ ضد شام تک خود ہی ختم ہو گئی جب مسز شیرازی نے اپنے پاس بٹھا کر اسے شادی اٹینڈ کرنے کے لیے رضامند کیا۔ وہ انہیں انکار نہیں کر سکی تھی، اور چونکہ بات فارس کے دوست کی تھی تو فارمیلٹی پوری کرنے کو ہی صحیح اس کی شرکت ضروری تھی۔ وہ اوپر کمرے میں آئی تو چہرہ اچھا خاصا پھولا ہوا تھا۔ ویسے پیکنگ کی تو ضرورت نہیں پڑے گی۔ اشارہ اس بیگ کی طرف تھا جو وارڈروب کے ساتھ کھڑا تھا اور جسے 2 ماہ پہلے وہ تیار کر چکی تھی۔ مجھ سے کوئی بات مت کرو تم۔ ایک قہر بھری نظر اس پر ڈالتے وہ واش روم میں گھس گئی۔ وہ زیر لب مسکرا کر رہ گیا۔ وہ لندن پہنچے تو اس وقت صبح کے 7 بج رہے تھے۔ ایئرپورٹ سے باہر گاڑی پہلے سے موجود تھی۔ انتظار میں گارڈ اور سیکرٹری بھی کھڑے تھے۔ اسے لندن کی فضا میں سردی کا شدت سے احساس ہوا تھا۔ گاڑی کا سفر کچھ خاموشی سے کٹا تھا، البتہ فارس وقفے وقفے سے آنے والی کالز ریسیو کرتا رہا تھا۔ اس کا اپارٹمنٹ لندن کے ایک پوش ایریا کی 14ویں منزل پر تھا۔ وہ سفر سے کچھ حد تک تھکی ہوئی تھی کہ پہنچتے ہی سو گئی تھی۔ دوپہر میں آنکھ کھولی تو فارس موجود نہیں تھا، البتہ میڈ کچن میں کھانے کا انتظام کر رہی تھی۔ اس سے گھوم کر پورے گھر کا جائزہ لیا۔ لگژری اپارٹمنٹ کا سارا انٹیریئر سفید رنگ کا تھا۔ ہر شے نفیس اور قیمتی تھی، بے انتہا پرتعیش۔ بیڈ روم ایک ہی تھا، مگر ایسا شاہانہ اور خوبصورت کہ وہ سراہے بنا نہ رہ سکی۔ ایک مسلمان میڈ تھی جو گھر کی دیکھ بھال اور کھانے کا انتظام سنبھالے ہوئے تھی۔ اسی کھڑکیوں سے پردے ہٹا کر لندن کی فلک پوش عمارتوں کو دیکھا اور رات تک وقفے وقفے سے یہی سرگرمی دہراتی رہی۔ پہلے دن تو فارس اپنے بزنس کے معاملات میں کافی مصروف رہا اور وہ بھی گھر میں رچ کے بور ہوئی۔ دوسرے دن وہ شام کو تاخیر سے گھر آیا تھا اور تیسرے دن تو وہ گھر سے کہیں گیا ہی نہیں۔ مصروف اتنا جیسے سر کھجانے کی بھی فرصت نہیں۔ میڈ نے شام کے کھانے کے لیے کچھ گروسری کا سامان لینا تھا، اسے باہر جاتا دیکھ کر وہ خود بھی تیار ہو گئی۔ ضروری ہے اب وہ لاٹ صاحب کی منت کرے کہ اب لندن لے ہی آئے ہو تو تھوڑا گھما پھرا دو۔ وہ ویسے بھی کون سا خوشی سے لایا تھا، موصوف کی مجبوری تھی۔ شادی کارڈ پر مسٹر اینڈ مسز فارس جو لکھا ہوا تھا، کیسے جتا کر کہا تھا اس نے، جیسے اگر صرف مسٹر فارس لکھا ہوتا تو اکیلا ہی آتا۔ کہیں جا رہی ہو؟ وہ لونج میں لیپ ٹاپ اور فائلز کے درمیان گھرا بیٹھا تھا جب اسے کمرے سے کوٹ، مفلر اور دستانوں میں تیار شیار سا باہر نکلتا دیکھا۔ اسے فارس کا سوال بھی عجیب لگا۔ بیگ میں موبائل اور پانی کی بوتل رکھتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ میٹ کے ساتھ مارکیٹ تک جانا چاہ رہی ہوں، آؤٹنگ کے لیے۔ اس وقت؟ فارس سے کلائی موڑ کر وقت دیکھا۔ شام کے 5 بج رہے تھے۔ کیوں اس وقت نہیں جا سکتی میں؟ اس کی آنکھوں میں ناگواری سی در آئی۔ وہ اٹھ کر اس کے پاس آ گیا۔ میں کل تک فری ہو جاؤں گا تو چلیں گے۔ میں نے تم سے اجازت تو نہیں مانگی، لیکن میں منع کر رہا ہوں۔ فارس کا لہجہ ہنوز نرم تھا۔ کس حق سے منع کر رہے ہو؟ وہ سوالیہ نشان بن گئی۔ وہ خاموش ہو گیا۔ اس کا انداز، اس کا لہجہ، اس کا رویہ۔ اب وہ کیسے کہے کہ فکر میں منع کر رہا ہے جبکہ اسے کسی بھی بات پر یقین نہیں آتا تھا۔ شاید میں نے کبھی ذکر نہیں کیا، لیکن اسے جملہ مکمل کرنے میں کچھ دقت ہوئی۔ میرے دشمن زیادہ ہیں۔ تو وہ یوں دیکھ رہی تھی جیسے اسے فارس کی بات سمجھ ہی نہ آئی ہو۔ وہ چند لمحوں تک اسے دیکھتا رہا۔ میں نہیں چاہتا تمہیں کوئی نقصان پہنچائے، صرف اس لیے کہ تم میری بیوی ہو۔ اگلے کئی لمحوں تک جنت ساکت سی کھڑی رہ گئی تھی۔ بیوی اب ہوں؟ 5 ماہ پہلے تک کیا تھی؟ وہ ایک سوال کاری سرپ جیسا تھا۔ اسے لگا وہ زمین کی تہوں میں اتر گیا ہے۔ پہلے تو تمہیں کبھی فکر نہیں ہوئی، کبھی روک ٹوک نہیں کی، گھنٹوں تمہارے آفس کے باہر اجازت کے لیے کھڑی رہتی تھی، صرف اس لیے کہ تم منع کرو اور میں رک جاؤں، تاکہ مجھے احساس ہو کہ تم مجھے اپنی ذمہ داری سمجھتے ہو۔ مگر تم کیا کرتے تھے؟ جواب تک نہیں دیتے تھے، کبھی منع نہیں کیا، کبھی محتاط رہنے کو نہیں کہا، کبھی پرواہ نہیں کی، اور اب اچانک تمہارا خیال ہے مجھے اجازت بھی لینی چاہیے اور تمہارے منع کرنے پر رک بھی جانا چاہیے، اس لیے کہ میں تمہاری بیوی ہوں۔ اس کا لہجہ طنز میں کھل گیا، مگر آنکھوں کی نمی، آواز کی کمزوری
اس کے جذبات اسی تکلیف عیاں کر رہی تھی۔ مجھے وہ کار ایکسیڈنٹ کے وقت تمہارے تاثرات نہیں بھولتے۔ تب تم چاہتے تھے میں مر جاؤں۔ میری حادثاتی موت تمہارے بہت سے مسئلے حل کر دیتی، ہے نا؟ وہ اس کی آنکھوں میں اپنے لیے شک، غصہ، بدگمانی، بے اعتباری جیسے تاثرات دیکھتا بالکل خاموش کھڑا تھا۔ اب بات بچے کی ہے تو تمہیں فکر ہو رہی ہے، لیکن تم سے زیادہ فکر مجھے ہے۔ بیگ ایک کندھے سے دوسرے کندھے پر ڈالا۔ ہمیشہ کی طرح فارس کے تاثرات اس کی سمجھ سے باہر تھے، مگر اس کی آنکھیں، فارس واجدان کی آنکھیں، وہ دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ بند دروازے کے اس پار لفٹ کے عین سامنے وہ سر جھکائے کھڑی رہی۔ آنکھیں آنسوؤں سے لبالب بھرنے لگی تھیں۔ چہرہ جذبات کی شدت سے سرخ ہو رہا تھا۔ اسے بہت رونا آ رہا تھا، مگر وہ رونا نہیں چاہتی تھی۔ فارس کی میٹ کے سامنے تو بالکل بھی نہیں۔ آنکھیں صاف کر کے اطراف میں گرتی لڈو کو پیچھے اڑسا، مفرر کو اچھی طرح سے لیتی آگے بڑھ گئی۔ وہ میٹ کے ساتھ پارک لین مارکیٹ میں آ گئی تھی۔ بھانت بھانت کے لوگ تھے۔ سڑک اور مختلف دکانوں پر کافی رش تھا۔ ایک ہلچل اور شور سا مچا ہوا تھا۔ خرید و فروخت جاری تھی۔ کوٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے اطراف کا جائزہ لیتے ہوئے وہ آگے بڑھتی رہی۔ میڈ ہر تھوڑی دیر بعد کلائی موڑ کر وقت دیکھتی تھی اور پھر اسے، جس کے چہرے پر اب غم یا خوف کا کوئی تاثر نہ تھا۔ آنکھیں جانے کب کی خشک ہو چکی تھیں۔ میڈ کو واپسی کی جلدی تھی کہ شام کے کھانے کا انتظام بھی دیکھنا تھا، مگر جنت اس کی بھی نہیں سن رہی تھی۔ وہ بس ٹہل رہی تھی، چیزیں دیکھ رہی تھی، گھوم رہی تھی، اور کہیں اگر ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر گھومتے جوڑے پر نظر پڑتی تو بڑبڑا بھی رہی تھی۔ اس قدر کھلی فضا اور ماحول میں اتنے سارے لوگوں کے بیچوں بیچ اسے ایک بار پھر شدت سے تنہائی کا احساس ہوا۔ عجیب سا دکھ تھا، حسرت تھی، غم تھا اور غصہ تھا۔ دائیں طرف مڑتے ہوئے اس کی نظر کلہ مشین پر جا ٹھہری۔ گلاس باکس کے اندر بےتحاشا روئی کے رنگ برنگے کھلونے تھے، مگر اس کی تمام تر توجہ اس سبزی مال ڈائناسور پر تھی جو اسے بہت خوبصورت لگا تھا۔ میں یہ ٹرائی کرنا چاہتی ہوں، میٹ سے کہہ کر آگے بڑھ گئی۔ ہر طرح کی منفی سوچ اور خیالات کو جھٹکا، دل کو سنبھالا کہ کیا ہوا اگر جو وہ اکیلی ہے۔ اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ اپنے لمحات کو یادگار نہیں بنا سکتی۔ میٹ کا موبائل بج اٹھا۔ اس نے جیب سے نکال کر اسکرین کو دیکھا تو چہرے کے تاثرات بدل گئے۔ جنت اس کی طرف پشت کیے کھڑی تھی۔ اب چونکہ بیگ کے ساتھ کلو مشین سے ڈائناسور نکالنے میں دقت ہو رہی تھی تو اس نے اپنا ہینڈ بیگ میٹ کو تھمایا اور شروع ہو گئی۔ پہلی کوشش میں ناکام، دوسری میں بھی ناکام، تیسری کوشش میں ڈائناسور ہاتھ میں تھا۔ اس کی خوشی دیکھنے لائق تھی۔ میٹ بھی دیکھتے ہوئے بدقط مسکرائی۔ انسان کو اپنے ساتھ زندگی بسر کرنی چاہیے۔ ضروری ہے کوئی ساتھ ہو، تبھی آپ ہنسیں گے، مسکرائیں گے۔ اسے دل ہی دل میں خود کو شاباش دی۔ پھر کھلونا میٹ کے حوالے کرتی دوسرے اسٹال سے ننھی منھی سی اشیاء دیکھنے لگی۔ اسے اقصیٰ کے لیے ایک آئینہ پسند آیا اور تبھی وہ اپنا پرس لینے کے لیے مڑی اور اپنی جگہ تھم گئی۔ میٹ وہاں نہیں تھی۔ اسے گھبراہٹ کے عالم میں گھوم کر چاروں طرف دیکھا، آس پاس بہت دور تک دیکھا، مگر وہ اسے کہیں بھی نظر نہ آئی۔ جنت کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا، سانسیں پھولنے لگی۔ با اجلت قدم اٹھاتی وہ آگے بڑھی، دائیں طرف، پھر بائیں طرف، اس کے بعد ناک کی سیٹ میں قدم اٹھاتی گئی۔ وہ بھٹک گئی تھی، بچھڑ گئی تھی، اتنے بڑے شہر میں یکایک تنہا ہو گئی تھی، اتنے سارے لوگوں کے ہجوم میں ایک بار پھر عدم، ایک بار پھر نفی ہو گئی تھی۔ سورج مکمل غروب ہو چکا تھا۔ نیلگوں آسمان رنگ بدل رہا تھا۔ اسٹریٹ لائٹس کی روشنیاں چاروں سو نظر آ رہی تھیں۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا اب کیا کرے، کہاں جائے۔ فارس کا نمبر اسے یاد نہیں تھا، اپنا موبائل بھی پاس نہیں تھا۔ اپنا بیگ میٹ کے حوالے کرنے پر وہ پچھتا رہی تھی، مگر اب کیا ہو سکتا تھا۔ مفلر گردن کے گرد اچھی طرح سے لپیٹے ہوئے، دستانوں میں مقید ہاتھوں کو منہ پر رکھا، اب وہ دیوار سے لگی کھڑی تھی، آتے جاتے لوگوں کو کچھ خوف اور گھبراہٹ سے دیکھتی ہوئی۔ سامنے ہی علول جلول سے خلیے میں دو لڑکے کھڑے تھے۔ انہوں نے بار بار رخ موڑ کر اس کی طرف دیکھا تو اندر تک لرز گئی۔ آنکھوں کا خوف عیاں تھا، تبھی نظروں میں آ رہی تھی۔ ایک بار پھر قدم اٹھاتی آگے بڑھی۔ گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ وہ تلاش میں گھومتی رہی۔ نہ پیسے تھے، نہ گھر کا ایڈریس معلوم تھا، اور نہ کسی سے جان پہچان۔ روتی سی سکتی ایک گلی میں کھڑی ہو گئی۔ وہ میٹ فارس کی تھی۔ یقیناً یہ فارس کا حکم ہوگا، یقیناً اس نے ہی
سزا کے لیے حرکت کی ہوگی۔ وہ اس کی غلطیاں نظر انداز نہیں کرتا تھا، وہ بدلے لیتا تھا، وہ سزائیں دینے والوں میں سے تھا۔ روتے سے سکتے اپنا سر گھٹنوں پر رکھا، وجود سردی کی شدت سے کپکپا رہا تھا۔ وہ ایسا کیسے کر سکتا ہے؟ کیسے؟ وہ بھی تب جب وہ اس حالت میں ہے۔